فرقت میں کسی کی بے چینی ہم سے تو نہیں دیکھی جاتی، فرقت میں کسی کی بے چینی ہم سے تو نہیں دیکھی جاتی، کیا اپنے کسی بندے کی تڑپ سرکار گوارا کرتے ہیں، کیا اپنے کسی بندے کی تڑپ سرکار گوارا کرتے ہیں، کیا اپنے کسی دنیا کے حسینوں کو کامل محبوب خدا سے کیا نسبت، دنیا کے حسینوں کو کامل محبوب خدا سے کیا نسبت، وہ خود کو سنوارے رہتے ہیں، وہ خود کو سنوارے رہتے ہیں، یہ سب کو سنوارا کرتے ہیں، خود کو سنوارے رہتے ہیں، یہ سب کو سنوارا کرتے ہیں،